पाक पख्तून हुकूमत पंजाब और CEO एजुकेशन अब्दुल मजीद खान बलोच की हिदायत पर अमल करते हुए फ़रोग़ तालीम और बच्चों के अच्छे मुस्तकबिल के लिए कोशा है। इन ख्यालात का इजहार प्रिंसिपल गवर्नमेंट हाई स्कूल 29 SP चौधरी ज़ियाउर रहमान गुज्जर ने सदर डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब सैयद हसन अब्बास बुखारी से स्कूल विजिट के दौरान गुफ्तगू करते हुए किया। इस मौके पर साइंस टीचर सादिक बशीर और सीनियर स्टाफ टीचर उमर दराज ढडी ने बताया कि इस साल नहम के तलबा मुर्तज़ा आबिद और इजाज फरीद ने 400 से ज़ायद नंबर हासिल करके स्कूल का नाम रोशन किया। स्पोर्ट इंचार्ज राव अब्दुल कयूम की मेहनत से गवर्नमेंट हाई स्कूल 29 SP के तलबा ने डिवीजन साहिवाल में अव्वल पोजीशन हासिल की। जी, इस वक्त मेरे साथ चौधरी ज़ियाउर रहमान साहब, आप प्रिंसिपल हैं, मॉडल हाई स्कूल 29 SP मौजूद है। इनसे जानते हैं कि बच्चों को फ़रोग़ तालीम के लिए क्या तरबियत दी जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गवर्नमेंट मॉडल हाई स्कूल 29 SP डिस्ट्रिक्ट पाक पख्तून का बेहतरीन हाई स्कूल है। यहाँ कुर्बो जवार से तकरीबन 1000 बच्चे जो हैं वो दाखिल हैं और उनकी 9th की 10th की तालीमी और जिस्मानी कारकर्दगी के लिए बेहतरीन असातिज़ा तैनात। और यहाँ सबसे ज़्यादा बात जो है वो CO और DO की जो रहनुमाई है वो हमेशा हासिल रहती है। अहले इलाका जो है उनका तावन हमेशा साथ रहता है। मुकामी जो टीचर हैं उनमें से उमर दराज 2-3 और हैं, वो उनका तावन बहुत ज़्यादा रहता है अदारे के साथ। हर साल ये डिवीजन साहिवाल का ये होता है, खेलों के हिसाब से ये चैम्पियन होता है। और इस दफ़ा भी इसने 17 ये इवेंट्स जीते हैं टूर्नामेंट में, 17 इवेंट्स। और इस तरह ये पहले, दूसरे, तीसरे नंबर पे रहता है हमेशा हर साल। और रिज़ल्ट के हिसाब से भी ये ज़िले का बेहतरीन स्कूल समझा जाता है और गवर्नमेंट की ख़ुसूसी तवज्जो है, महकमे की ख़ुसूसी तवज्जो है स्कूल पे। और ये माशाल्लाह दिन रात तरक्की करता जा रहा है इंशाल्लाह। ये थे चौधरी ज़ियाउर रहमान गुज्जर साहब, जो प्रिंसिपल हैं 29 SP हाई स्कूल के, जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। वो कह रहे थे कि ये तलीमी मैदान के साथ साथ 29 SP के तलबा चैंपियनशिप में भी डिवीज़न भर में अव्वल आते हैं। कैमरामैन टीम के साथ हसन अब्बास बुखारी, पाक। रेनाला खुर्द में नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से 25वीं सालगिरह के मौके पर गेट नंबर 14 पर केक काटने की तकरीब मुनक्किद हुई। तकरीब में DSP मोटरवे मैडम सायरा तारिक और एडमिन ऑफिसर परवेज इकबाल समेत मोटरवे पुलिस के आला अफसरान ने शिरकत की। इस मौके पर DSP मोटरवे मैडम सायरा तारिक खसूसी गुफ्तगू करते हुए कहा कि मोटरवे पुलिस अपने मोटिव के ऐन मुताबिक कीमती जानें बचाने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी और शाहराहों पर अपनी पेशावराना सलाहियतों के इजहार का भरपूर मुजाहरा करेगी। उन्होंने कहा कि मोटरवे पुलिस ने गुज़श्ता 25 सालों में आवाम को बेहतरीन सफरी सहूलियात फराहम की हैं, जिसकी बैरूनी मुमालिक में भी तारीफ की जाती है। मोटर पुलिस की शानदार कारकर्दगी की वजह से हुकूमत ने इसका दायरा कार मुल्क भर में फैला दिया है। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट CEO म्यूनसिपल कमेटी चूनिया शेख वकास दिन रात फील्ड में मुतहरिक। चीफ ऑफिसर म्यूनसिपल कमेटी चूनिया शेख वकास का चूनिया सब्जी मंडी और फ्रूट की दुकानों का अचानक दौरा। मुल्क भर की तरह डिस्ट्रिक्ट मियांवाली में भी पीपल्स पार्टी का 55वां योम तासीस ज़िले सदर जुबैर हमजा की क़यादत में भरपूर अंदाज से मनाया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी विफाकी मुशीर सनत व पैदावार तस्नीम अहमद कुरैशी थे। जिला भर से पीपल्स पार्टी पंजाब सेंट्रल कमेटी के मेंबर सदाकतुल्लाह खान, एडवोकेट जनरल सेक्रेटरी इकबाल खान, तहसील पिपला के जनरल सेक्रेटरी डॉक्टर मजहर हुसैन, मोहतरमा रुखसाना और वर्कर्स की कसीर तादाद ने शिरकत की। कारकुनों ने जिए भुट्टो, कल भी भुट्टो जिंदा था, आज भी भुट्टो जिंदा है के नारे लगाकर जोश जज्बा पैदा किया। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि पीपल्स पार्टी ने हमेशा मुल्क के लिए कुर्बानियां दी हैं। ज़िया के दौर के बदतरीन मार्शल लॉ में कारकुनों ने जेलें काटी, कोड़े खाए, लेकिन पीपल्स पार्टी के वर्कर्स ने कभी शिकायत नहीं की। हमारे कायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाक फौज को एटमी ताकत बनाकर मुल्क को हमेशा के लिए बैरूनी कुव्वतों से महफूज बना
دیا۔ یہ پارٹی شہیدوں کی پارٹی ہے۔ ہمارے لیڈر نے تختیدار پر چڑھ کر ثابت کیا کہ ملک کے لیے جان کیسے قربان کی جاتی ہے۔ پیپلز پارٹی واحد جماعت ہے جس میں ورکرز کو ہمیشہ عزت دی گئی۔ ورکرز اپنی پارٹی کو محفوظ بنانے کے لیے اپنا وقت دیں تاکہ پاکستان کو مضبوط بنایا جا سکے۔ آخر میں وفاقی مشیر تسلیم قریشی، ڈسٹرکٹ میاں والی کے صدر زبیر حمزہ خان اور عہدیداران کی جانب سے 55واں یوم تاسیس کا کیک کاٹا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے عہدیداران، کارکنان، آج ہم آپ کو 55 یوم تاسیس پر مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ بلا شبہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو ایک تاریخ ہے وہ قیام پاکستان کے بعد اس ملک کے غریبوں کو، محنت کشوں کو جو حقوق ملے اور جسے آج پوری قوم جس سے لطف اندوز ہو رہی ہے، آزادی اور ہر قسم کے حقوق جو ہیں، انسانی حقوق ہیں، عدلیہ ہے، ایک مضبوط جوڈیشری جو بنی، ہماری پارلیمنٹ ہے، ہمارا آئین پاکستان ہے، حتیٰ کہ لیبر ایکٹ سے لے کر ڈرگ ایکٹ، آئین پاکستان، یونیورسٹی ایکٹ، اس سب ذوالفقار علی بھٹو شہید کی دین ہے، اور انہوں نے 4 سال کی مختصر مدت کے اندر اس ملک کے عوام کے لیے جو کام کیے وہ ایک تاریخ کا حصہ ہیں۔ اس سے پہلے یا اس کے بعد کوئی بھی حکمران ایسے اقدامات نہیں کر سکا۔ چوکی بلکسر کے علاقے میں اندھے قتل کی واردات ٹریس۔ کامران نواز ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چکوال کی ہدایت پر محمد افضل لودھی صدر سرکل کی سربراہی میں ٹیم تشکیل دی گئی۔ محمد عجائب SHO تھانہ صدر چکوال اور ساجد حسین ASI کی کارروائی اندھے قتل کی واردات ٹریس کر لی گئی۔ پولیس ٹیم نے تمام وسائل بروئے کار لاتے ہوئے ملزمان کو جدید طریقے سے گرفتار کیا۔ تصور اقبال اور شیراز نے اعتراف کرتے ہوئے اعلی قتل جس سے لاش کو جلایا گیا تھا ملزمان کی نشاندہی پر برآمد کیا۔ ملزمان نے دوران تفتیش انکشاف کیا کہ 2 مزید قتل کیے جو کہ علاقہ تھانہ کلر کہار چوکی بچال کی حدود میں کیے۔ ملزمان نے انکشاف کیا کہ محمود اختر کو قتل کرنے سے 3 روز قبل انہوں نے موزہ رنسیال میں محمد آصف ولد محمود اختر اور اقرا محمود کو گھر میں گھس کر قتل کیا۔ ملزمان نے دونوں کی لاش پہاڑی کے نیچے پھینک دی تھی۔ عدالت نے ملزمان کو درست طور پر گناہ گار پا کر ڈسٹرکٹ جیل جہلم بھجوا دیا۔ کامران نواز ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر چکوال کی تمام ٹیم کو شاباش۔ چیچاوتنی پولیس نے 2 ماہ میں سرگنا سمیت 12 ڈکیت گینگ کے 40 ڈاکو گرفتار کر لیے۔ ملزمان کے قبضے سے 42 موٹر سائیکل، 2 ٹرک، ٹریکٹر، لوڈر، رکشہ اور 2 کاریں برآمد کر لی گئی۔ ملزمان سے 56 مویشی، طلائی زیورات، 38 لاکھ روپے نقدی اور جدید اسلحہ بھی برآمد کر لیا گیا۔ منشیات فروشوں کو گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 939 لیٹر شراب، 29,822 گرام چرس برآمد۔ گرفتار ملزمان کے خلاف سرکل کے 6 تھانوں میں مقدمات بھی درج کیے گئے ہیں۔ ساجد محمود گوندل کے مطابق قتل کے 6 مقدمات کو ٹریس کر کے قاتل گرفتار کر لیے گئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی سالگرہ عوامی ہاؤس جڈیال ضلع چکوال میں جوش و جذبے کے ساتھ منائی گئی، جس میں سید علی بخاری، چودھری احسان صابری، چودھری جہاں زیب، صداقت چوہان، تاثیر مغل، باقر علی چکوال، وسیم رضا چکوال، اسد علی چکوال، علی حسنین چکوال، عمران عباس، علی اکبر، علی اصغر اور کاظم عباس، محمد بلال چکوال، تقی عباس، ملک ناظر، عدیل عباس، عقیل عباس، عمران مانی، ذیشان بھٹی، ابرار حسین بھٹی، توثیق عباس اور دیگر جیالوں نے بھرپور شرکت کی۔ یونیورسٹی آف اکاڑہ میں شعبہ ابلاغیات کے سربراہ پروفیسر ڈاکٹر محمد زاہد بلال کے زیر نگرانی نئے آنے والے اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے درمیان تعارفی میٹنگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں تمام اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز نے شرکت کی۔ اس موقع پر شعبہ ابلاغیات کے سربراہ ڈاکٹر محمد زاہد بلال کا کہنا تھا کہ تمام اسٹوڈنٹس کو چاہیے کہ یونیورسٹی میں باقاعدگی کے ساتھ اپنی کلاسز لیں اور یونیورسٹی کے قوانین کو مد نظر رکھتے ہوئے ایک اچھے اسٹوڈنٹ ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ذمہ دار شہری بھی ثابت ہوں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ کسی بھی شعبے کی ڈگری حاصل کر لینا بڑی بات نہیں ہوتی، اصل تعلیم وہ ہوتی ہے جو انسانیت کی شخصیت اور تربیت سے جانچی جائے۔ تمام اسٹوڈنٹس اس بات کو ذہن نشین کر لیں کہ ہم نے صرف ڈگری ہی نہیں لینی بلکہ یونیورسٹی میں باقاعدگی سے حاضر ہو کر اپنے اساتذہ کرام سے کچھ سیکھنا ہے اور اپنی تمام صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنے ملک کی بہتری کے لیے کام کرتے ہوئے اپنے اساتذہ اور والدین کا نام روشن کرنا ہے۔
اس موقع پر مسٹر احمد رضا لیکچرار، آصف ارشاد لیکچرار، سید حذیفہ بخاری لیکچرار اور مس طیبہ اکمل لیکچرار شامل تھے۔